السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہمارے سبق کا آغاز ہوتا ہے بلوغ المرام کی حدیث نمبر 19 سے۔ ان ابی ثعلبۃ الخشنی رضی اللہ عنہ قال قلت یا رسول اللہ انا بأرض قوم اہل الكتاب انا بأرض قوم اہل الكتاب افنأکل فی آنیتہم قال لا تأکلوا فیها الا الا تجدوا غیرها فاغسلوها وکلوا فیها متفق علیہ۔ حضرت ابو ثعلبہ خشنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ قلت، میں نے کہا، یا رسول اللہ، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انا بأرض قوم اہل کتاب، ہم اہل کتاب کے علاقے میں رہتے ہیں۔ افنأکل فی آنیتہم، کیا ہم ان کے برتنوں میں کھا سکتے ہیں؟ قال، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوال کے جواب میں ارشاد فرمایا، لا تأکلوها فیہا، کہ ان کے برتنوں میں تم نہ کھاؤ، الا اللہ تجدوا غیرہا، ہاں مگر اس صورت میں کھا سکتے ہو جب تم اس کے سوا کوئی برتن نہ پاؤ، لیکن اس کی دو شرطیں ہیں۔ فاغسلوہا، تم ان برتنوں کو دھو لو، وکلوا فیہا، اور ان میں تم کھا لو۔ اس حدیث کو امام بخاری اور امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا ہے، کیونکہ باب چل رہا تھا کہ برتنوں کا، تو ان برتنوں میں اس حدیث میں تذکرہ آ گیا کہ جو اہل کتاب ہیں، اہل کتاب سے یہاں پر مراد ہیں یہود و نصارہ، یعنی کہ ہم ایسے علاقے میں ہوتے ہیں کہ جو یہودیوں کے یا عیسائیوں کے علاقے ہیں، خاص طور پر یہاں پر نصارہ کے علاقے مراد ہیں کہ ان کے علاقے میں، ان کے ملکوں میں، ان کی بستیوں میں ہم ہوتے ہیں۔ تو بعد دفعہ صورتحال یہ بن جاتی ہے کہ ان کے برتنوں میں کھانے پینے کی نوبت آ جاتی ہے، تو اب ہم پھر کیا کریں؟ تو اس حدیث سے جو بات معلوم ہوتی ہے وہ یہ کہ جو اہل کتاب ہیں یعنی یہود و نصارہ، کہ ان کے زیر استعمال برتنوں میں کھانا پینا اور ان برتنوں میں پانی لے کر کے وضو وغیرہ کرنا یہ جائز نہیں۔ ہاں، اب جیسا کہ اس حدیث میں بتایا گیا ہے کہ جب مجبوری کی صورت ہو تو پھر کیا کریں، تو پھر اس میں جو علت وجہ بتائی گئی ہے
कि इनके बर्तनों में क्यों खाना पीना नहीं है, क्यों इनके बर्तनों को इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि अहले किताब के यहाँ वो चीज़ें हलाल हैं जो हम मुसलमानों के यहाँ हराम हैं। तो लिहाजा अब जैसे खंजीर का गोश्त है तो हमारे यहाँ तो बिल्कुल हराम है वो, और वो नजस है। और जैसे शराब है उनके यहाँ तो शराब भी पी जाती है, खंजीर का गोश्त भी पकाया जाता है। तो अब उनके वही बर्तन होंगे जिनके अंदर वो ये हराम चीज़ें, नजस चीज़ें खाते पकाते हैं। तो अब एक मुसलमान जो है उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी इजाज़त नहीं दी कि तुम उन बर्तनों में ना खाओ पियो। अच्छा, अब कुछ सूरतें ऐसी हो सकती हैं कि जो मजबूरी की सूरतें हों, कि उनके अलावा अगर कोई बर्तन ना हो तो फिर उनको फिर क्या फरमाया आपने कि उनको फिर तुम धो लो और उस शक शुबे को दूर कर लो कि जो उनके अंदर वो नजासत वाली चीज़ें उनके अंदर हो सकती हैं वो, या उनके असरात हो सकते हैं। तो लिहाजा उसको अच्छे तरीके से तुम धो लो। धोने के बाद उनको इस्तेमाल करने की इजाज़त दी गई। तो अब इनके बर्तनों में, बर्तन तो वैसे पाक साफ ही होते हैं, मसलन स्टील का बर्तन है, सिल्वर का बर्तन है, मिट्टी का बर्तन है, बर्तन तो आमतौर पर पाक ही होते हैं। लेकिन अब चूंकि वो जिनके इस्तेमाल में है तो उनके इस्तेमाल में होने की वजह से उसमें इस बात का शुबा है, इस बात का इश्तिबाह है कि इसके अंदर उन्होंने वो जो नजस चीज़ें हैं, जो हराम चीज़ें हैं, वो उन्होंने पकाई होंगी या खाई होंगी या पिया होगा। तो लिहाजा इसकी वजह से उनको इस्तेमाल नहीं करना है। तो अब इस हदीस से हमें जो बातें मालूम हो जाती है, एक तो बात यही मालूम हो गई कि कुफार के जो बर्तन हैं उनसे हत्तुल इम्कान कोशिश करनी चाहिए कि उनको इस्तेमाल ना किया जाए, उनको ना लिया जाए। तो और अगर कोई मजबूरी की सूरत हो ही तो फिर उनको पहले धोया जाए, ये यकीन कर लिया जाए कि इनके अंदर उस नजस चीज़ की ना कोई बू आती है, ना उसका कोई जायका है, ना उसका कोई जुज है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है, तो फिर उनको इस्तेमाल किया जा सकता। तो अभी इस हदीस से जो बातें हमें मालूम होती हैं उनमें से एक बात ये मालूम हुई कि सहाबा कराम रदी अल्लाह अन्हुम अजमाइन इंतहाई मुहतात होते, कि वो छोटी छोटी बातों के बारे में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा करते थे, और जो फिर आप हुक्म इरशाद फरमा देते फिर उसके मुताबिक वो अमल किया करते थे। तो दीन के मसाइल पूछने चाहिए, पूछने से चीज़ें आती हैं। और बाद दफ़ा हम कुछ चीज़ों को बहुत हल्का समझ रहे होते हैं और हम कहते हैं कि इसके बारे में पूछने की क्या ज़रूरत है। तो ऐसा नहीं है, सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन ने छोटी छोटी बातों को भी पूछा, आपसे रहनुमाई ली, और फिर जो आपने इरशादात फरमाए, जो रहनुमाई फरमाई, उसके मुताबिक उन्होंने अमल किया। तो हमारे पास इस वक्त कुरान और हदीस मौजूद है, तो हमें भी कुरान और हदीस से रुजू करना चाहिए और जो अहले इल्म है उनसे पूछना चाहिए। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने यही असूल बयान फरमाया, फस्अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, अगर तुम्हें इल्म नहीं है तो फिर तुम उनसे पूछ लो जो अहले इल्म लोग। तो सवाल करना चाहिए। जहल जो है, लाइल्मी एक बीमारी है और उसका इलाज सवाल करना। तो सवाल कर लेना चाहिए, पूछ लेना चाहिए, शर्माना नहीं चाहिए। दूसरी बात ये मालूम हुई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को काफरों से दूर रखने के बेहद हरीस थे, यानी कि आपकी चाहत यही थी कि मुसलमान काफरों के साथ, कुफार के साथ वो इख्तिलात ना करें, उनसे वो अलग ही रहें, और इनके साथ मिलजुल कर वो खाना पीना तो दूर की बात है, उनके बर्तनों से भी आपने मना फरमा दिए। तो लिहाजा इससे यही साबित होता है कि उनसे दूर रहना, क्योंकि जब एक दूसरे से बर्तन लिए जाते हैं तो फिर जाहिर बात है फिर इख्तिलात बढ़ता है, आना जाना बढ़ता है, कुर्ब बढ़ता है। तो फिर हम एक दूसरे का एक दूसरे के मोहताज हो जाते हैं, और फिर वो जो दरमियान में एक आड़ है वो ख़त्म हो जाती है। फिर बात यहाँ से आगे फिर दोस्ती की तरफ चली जाती है, दिली मैलान की तरफ चली जाती है।
फिर इसके साथ साथ इंसान फिर जिनके साथ रहता है उनकी आदत को अपनाता है और उनसे बहुत कुछ फिर वो सीखता है। तो लिहाजा ये सारी सारी चीज़ें आती हैं फिर इंसान में। तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस इख्तिलात से ही, इस आगाज जो छोटा सा काम है जिससे ये चीज़ें सारी हो सकती हैं, उनसे आपने मना फरमा दिया कि नहीं, उनके बर्तन इस्तेमाल नहीं करने। तो उनके बर्तन उनको उनमें उनको इस्तेमाल, ला ताकुलू फीहा, तो उनमें तुम मत खाओ। तो एक बात ये मालूम हो गई, और फिर इससे ये बात भी मालूम हुई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं अपनी उम्मत को कुफ़ार से बचाना और उनसे मेल जोल और लेन देन, इन सारी चीज़ों से हत्तुल इम्कान कोशिश करनी है कि बच जाए। लेकिन दौर हाज़िर में जब हम देखते हैं तो मुसलमान काफरों के साथ बेमुहाबा इख्तलात और बेधड़क एक दूसरे के यहाँ आते जाते हैं और बेखटके इनके बर्तनों का इस्तेमाल वो करते हैं। तो इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को फरामोश करने की बू आती है। या तो लाइल्मी की बुनियाद पर किया जा रहा है, या इन बातों को हल्का लिया जा रहा है। तो जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बातें इरशाद फरमा दी हैं उनमें उम्मत मुस्लिमा का फ़ायदा है, खैर है, भलाई है। तो लिहाजा आपके जो आपने जो लाइनें खींच दी हैं, जो खतूत खींच दिए हैं, हमें उनको कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए, बल्कि उन पर अमल करना चाहिए। इसी में खैर है, इसी में भलाई है। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का तकाजा भी यही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर हमें हकीकी मोहब्बत है तो फिर हम आपके अहकामात की पैरवी करें, आपके इरशादात की पैरवी करें। आपने जिन चीज़ों से मना कर दिया हम उनसे रुक जाएं, अपने आप को रोक लें। तो अब ये सारी बातें हमें इस हदीस से मालूम हो जाती हैं। तो जो असल बात थी, जो वो था बर्तनों का बाब। तो बर्तनों में फिर जो कुफ़ार के बर्तन हैं उनके अंदर खाना पीना नहीं चाहिए, उससे बचना चाहिए। अगर कोई मजबूरी की सूरत हो, खाना पीना पड़ ही जाए, तो फिर उनको धोना चाहिए। आगे हदीस है, व अन इमरान इब्न हुसैन अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अस्हाबहु तवज़्ज़उ मिन मज़ादति इम्रअतिन मुशरिकतिन मुत्तफ़क़ुन अलैहि फ़ी हदीसिन तवील। हज़रत इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि अन्न नबी व अस्हाबहु, बेशक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा ने वुजू किया एक मुशरिका औरत के मशकीज़े से। एक मुशरिका औरत के मशकीज़े से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा ने वुजू किया। तो इस हदीस को इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत किया। मुत्तफ़क़ुन अलैह का मतलब होता है कि इस पर इत्तिफाक किया है इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम दोनों ने। तो अब ये एक तवील हदीस है जो सही बुखारी के अंदर मौजूद है, और ये एक सफ़र का वाक़या है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफ़र में थे तो पानी ख़त्म हो गया। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़ाहिरी बात है सहाबा कराम को प्यास लगी। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो अ, लोगों को पानी तलाश करने के लिए भेजा, जाओ भी पानी तलाश करके लाओ। तो उन्होंने अपनी बिसात के मुताबिक पानी तलाश किया, लेकिन उन्हें पानी तो ना मिला। लेकिन वो जब निकले तो उन्हें एक औरत मिल गई कि जिसने अपने ऊंट पर दो मशकीज़ें पानी के रखे हुए थे, दो बड़ी बड़ी मशकें पानी की रखी हुई थी। तो वो उनको लादे जा रही थी। तो उन्होंने उस खातून से दरियाफ्त किया कि पानी कहाँ है, कहाँ से मिल सकता है। तो उस खातून ने बताया पानी यहाँ से काफ़ी दूर है। इतनी दूर है कि एक दिन और एक रात की मुसाफत, यानी कि 24 घंटे लग जाएंगे पानी तक पहुंचने में। तो जब उन्होंने देखा कि पानी इतना दूर है, सबको प्यास लगी हुई है, तो उन दोनों ने इस खातून को दावत दी और इसको तरगीब दी और इसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आए। और फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए तो फिर इस औरत को ऊंट से उतारा, और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन मशकीज़ों का मुंह खोला। और फिर बाज़ रिवायत के मुशारिहीन ने लिखा कि इसमें आपने फूंक मारी। तो फिर जितने लोग थे, ये जो तकरीबन 80 अफराद थे,
تو سب نے پانی پیا اور پھر اپنے اونٹوں کو پانی بھی پلایا. اور تو حدیث کے الفاظ، حدیث میں یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں پر معجزہ ظاہر ہوا کہ سب نے پانی پیا بھی، اپنے جانوروں کو پلا لیا، لیکن جو عورت کی مشکیں تھی، جو ان میں پانی تھا، ان میں پانی بالکل کم نہیں ہوا، اتنا کا اتنا ہی پانی رہا. تو اب یہ جو حدیث ہے، یہ اس حدیث کا مختصر حصہ ہے جو اب ہم پڑھ رہے ہیں کہ ایک مشرکہ عورت کے مشکیزے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے پانی پیا. تو اس حدیث سے جو اصل ہمارا اس باب سے متعلق مسئلہ ہے وہ یہ ہے. اب یہ جو عورت تھی اس کے بارے میں آگے کہ مشرکہ عورت. اچھا، اب جب یہ مشرکہ عورت تھی تو جو اس کا مشکیزہ ہے جن کے اندر پانی تھے تو وہ چمڑے کا تھا. اچھا، اب جو مشرک لوگ ہیں وہ جو جانور کوئی بھی کھائیں گے، ان کے پاس جو چمڑا ہوگا جس کا وہ مشکیزہ بنائیں گے، برتن بنائیں گے، تو ظاہری بات ہے ان کا تو وہ بھلے ذبح کر لیں نہ کریں، ان کا تو وہ مردار ہی شمار ہوگا نا. تو لہذا اب وہ مردار جانور کا چمڑا اور اس کی دباغت کی ہوئی تھی، اس کو خاص مخصوص طریقے سے چمڑے کو صاف کیا ہوا تھا، تو اس میں پانی بھرا ہوا تھا، تو وہ برتن تھا نا، وہ بنیادی طور پہ چمڑے کا برتن ہوا. تو اس چمڑے کے برتن سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی لیا اور اس پانی کو آپ نے استعمال کیا. تو اس کا مطلب وہ چمڑا جو جس کی دباغت کی گئی ہو، اس کو صاف کر لیا گیا ہو، تو وہ بھلے مشرکین کا ہو تو اس سے پانی استعمال کیا جا سکتا ہے، اس برتن کو استعمال کیا جا سکتا ہے. کیونکہ پیچھے ہم نے حدیث پڑھی تھی کہ جب چمڑے کو رنگ لیا جائے تو چمڑا پاک ہو جاتا ہے. اس میں حلال جانور جو ہوتا ہے ذبح کرنے کے بعد تو ہو ہی جاتا ہے، لیکن جو حلال جانور ہو اور وہ ذبح نہ بھی کیا گیا ہو تو پھر بھی اس کا چمڑا اگر رنگ لیا جائے، پاک کر لیا جائے، تو وہ پاک ہو جاتا ہے. تو اس حدیث میں بنیادی طور پر یہ مسئلہ بیان کیا گیا ہے کہ ایک تو ہوتے ہیں نا یہود و نصارہ، وہ تو اہل کتاب ہیں، لیکن ایک خاتون جو اہل کتاب میں سے نہیں، وہ بلکہ مشرکین میں سے. تو مشرکین کے برتن، تو جب وہ برتن وہ ہوگا مطلب کہ پاک ہوگا تو پھر اس برتن کو استعمال کیا جا سکتا ہے. تو اس حدیث سے اور بھی کئی مسائل جو معلوم ہوتے ہیں، جو معاشرتی اخلاقی مسائل اس سے معلوم ہوتے ہیں. وہ کیا کہ ضرورت پڑنے پر کسی سے پانی لیا جا سکتا ہے، اس کو بھلے کوئی مشرک ہی ہو تو اس سے پانی لیا جا سکتا ہے، اور اگر وہ کہیں جا رہا ہو تو اس کو سواری سے اتارا جا سکتا ہے. آج کے دور کے مطابق وہ پانی کا ٹینکر ہے یا اس کی بوتل میں پانی ہے یا کسی اور چیز میں پانی ہے تو اس سے پانی لیا جا سکتا ہے، جیسا کہ صحابہ کرام نے دیا. اور پھر اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ظاہر ہوا کہ وہ پانی بھی کم نہیں ہوا اور 80 افراد نے پی بھی لیا، اپنے جانوروں کو بھی پلا لیا اور وضو وغیرہ بھی کر لیا. اور پھر اس سے یہ بھی بات معلوم ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے خاتون کے احسان کا بدلہ احسان کے ساتھ دیا، کہ اس عورت کو آپ نے کھانا کھلایا تھا. تو اس سے بھی پتہ چلا کہ بھی جو احسان کرے بھلے وہ دوسرا غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو تو اس کے ساتھ بھی احسان کرنا چاہیے. اور یہ بات بھی معلوم ہو گئی کہ اگر کھال کو پاک کر لیا جائے، دباغت اس کی ہو جائے، تو وہ برتن جو بھی اس سے بنے گا وہ برتن استعمال اس میں کیا جا سکتا ہے، وہ کھال پاک ہو جائے گی. اور یہ بات بھی معلوم ہو گئی کہ اگر ضرورت ہو تو کسی اجنبی خاتون سے بات چیت بھی ہو سکتی ہے اگر کسی فتنہ و فساد کا خطرہ نہ ہو. جیسا کہ یہاں پر صحابہ کرام نے اس غیر محرم اجنبی عورت سے بات چیت کی، تو بات چیت ہو سکتی ہے، بات کی جا سکتی ہے اگر ضرورت ہو اور اس میں امن کا خطرہ نہ ہو اور واقعتاً کوئی ضرورت ہو تو بات چیت کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. آگے حدیث ہے وَأَنْ أَنَسِ بْنِ مَالِكٍ أَنَّ قَدَحَ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم انکسر فاتخذ مکان الشعب سلسلة من فضة اخرجہ البخاری. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں ان قدح النبی، بے شک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیالہ انکسرا ٹوٹ گیا،
फत्तखज़ मकान अश-शअबी, तो जो टूटी हुई जगह थी वहां पर उसको जोड़ दिया गया सिलसिलतम मिन फिज़्ज़ा, चांदी की जंजीर के साथ। जो टूटी हुई जगह थी उसको चांदी की जंजीर के साथ जोड़ दिया गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक प्याला था, वो टूट गया और जहां से टूटा था उसको चांदी की जंजीर के साथ जोड़ दिया गया। इस हदीस को इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बयान किया, रिवायत की। तो इस पीछे चूंकि हमने पढ़ा था मसला कि सोने और चांदी के बर्तनों को इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, उनमें खाना पीना हलाल नहीं है, मना किया गया उनसे। लेकिन यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्याले के जिक्र है, फिर उसके टूटने का जिक्र है और फिर उसको चांदी के साथ जोड़ने का तस्करा भी है। तो यहाँ से ये बात मालूम हो गई कि अगर बर्तन में थोड़ा बहुत सोना चांदी लगा हो तो उससे कोई हर्ज नहीं है, उसका उस बर्तन का इस्तेमाल करना जायज़ है। जैसा कि आपके प्याले में उसको जो टूटा था वहां पर उस चांदी से मरम्मत कर दी गई तो ठीक है, उसमें कोई हर्ज नहीं है। और ऐसे ही ये बात भी मालूम हो गई कि टूटे बर्तन में खाया पिया जा सकता है। हमारे यहाँ आम रिवायत ये है कि भी किसी प्याले में कप में दरार पड़ जाए तो फिर उसको इस्तेमाल नहीं करना, और फिर लोग बड़ी सारी बातें बयान करते हैं कि ये हो जाएगा और वो हो जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्याला था, वो टूट गया और उसकी मरम्मत कर ली गई, तो इसका मतलब मरम्मत शुदा प्याले में, बर्तन में, कोई भी बर्तन हो, छोटा है बड़ा है, उसको इस्तेमाल करने में कोई हर्ज नहीं है। और तीसरी ये बात ये भी मालूम हो गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चीज़ों को इस्तेमाल किया करते थे, टूटी चीज़ों को भी इस्तेमाल कर लिया करते थे। तो आपसे बड़ी ज़ात तो किसी की नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ घरों में अगर कोई बर्तन थोड़ा बहुत टूट जाए, भले हम उसमें खुद खाना पड़े तो हम भी आर महसूस करते हैं, और ख़ास तौर पर किसी को उसमें खिलाना पिलाना तो बहुत ही बुरा और मायूब महसूस करते हैं कि नहीं जी, उसमें तो खाना पेश ही नहीं किया जा सकता, दिया नहीं जा सकता, हमारी तो इज्जत नहीं रहेगी, ये नहीं रहेगी, वगैरह वगैरह। ऐसी बात नहीं है। तो जो चीज़ काबिल इस्तेमाल है उसको ज़ाया नहीं करना चाहिए और उसको इस्तेमाल में लाना चाहिए। जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्याला था, टूट गया लेकिन आपने उसको जोड़ा और फिर उसको इस्तेमाल किया, तो इसका मतलब टूटे बर्तन में खाना पीना कोई मुज़ायका नहीं है। तो ये जो बर्तनों का बाब था वो ख़त्म हुआ। आगे जो बाब है वो शुरू होता है, बाबू इज़ालतिन नजासती व बयानिहा। अगला बाब, बाब नंबर 3 शुरू हो रहा है कि नजासतों को ज़ायल करने और नजासतों का बयान। यानी इसके अंदर ये बात बयान की जाएगी कि नजासत क्या है और क्या नहीं है, यानी कौन कौन सी चीज़ नजासत में आती है और कौन कौन सी चीज़ नजासत में नहीं आती। और दूसरा ये बयान किया जाएगा अगर नजासत लग जाए तो फिर उसको दूर कैसे किया जाएगा, यानी कि जिस चीज पर नजासत लगी है उसको पाक कैसे किया जाएगा। तो ये इस बाब के अंदर बयान किया जाएगा। तो लिहाजा सबसे अहम चीज लफ्ज़ नजासत है। सबसे पहले ये समझना चाहिए कि नजासत है क्या। नजासत है क्या, सबसे पहले इस चीज को समझना चाहिए। तो जब हम नजासत का जो लफ्ज़ है उस लफ्ज़ की अगर बात करते तो नजासत का माना होता है गंदगी और पलीदी। नजासत का माना क्या है? गंदगी और पलीदी। अच्छा, अब इसकी तारीफ अगर हम करें तो वो ये बनेगी कि नजासत हर वो चीज नजासत में आएगी, हर वो गंदगी जिससे बचना, और अगर वो इंसान के जिस्म और कपड़े को लाहिक हो जाए, लग जाए, तो उसे धोना मुसलमान पर वाजिब है। नजासत का लफ्जी माना क्या है? गंदगी, पलीदी। तारीफ क्या बनेगी? हर वो चीज जो इंसान के बदन या कपड़े को लग जाए तो उसे धोना, उससे पाक साफ होना मुसलमान के लिए वाजिब है, तो उसको कहेंगे नजासत। जैसा कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने शाह फरमाया, वह सियाब का फतह है, सूरह मुद्दस्सिर के अंदर अल्लाह ताला ने शाह फरमाया अपने कपड़े पाक रख। तो इसका मतलब है एक मुसलमान को
पाक रहना, अपने बदन को, कपड़ों को पाक रखना उसके लिए लाजिम है, ज़रूरी है। जैसा कि अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 222 में इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुततहिरीन, के बिलाशुबा अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा तौबा करने वालों को पसंद करता है और खूब पाकी इख्तियार करने वालों को पसंद करता है। तो लिहाजा ये निजासत लफ्ज़ का माना और फिर निजासत की तारीफ। अब इसमें एक चीज़ जहन में रखनी चाहिए, अब कौन सी चीज़ नजस है, कौन सी चीज़ नजस नहीं है, इसके लिए हमें कुछ असूल है, उनको समझना चाहिए। नंबर एक, नजासत के आम तौर पर यह है कि भी चीज़ें पाक हैं, चीज़ें पाक है, नजस नहीं है। अब वो तो हजारों चीज़ें हैं, लाखों चीज़ें हैं, तो आम तौर पर असूल क्या है कि सब की सब चीज़ें क्या है, वो पाक है। हाँ, अब वो चीज़ नजस होगी जिसकी कोई दलील आ जाए। दलील से मुराद या तो उसको कुरान में नजस कह दिया गया हो, या उसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में नजस कह दिया गया। तो जब कुरान और हदीस में किसी चीज को नजस कह दिया तो ये दलील आ गई, तो हम उस चीज को नजस मान लेंगे। वगरना ऐसा नहीं है, कोई चीज मुझे या आपको या किसी और को वो गंदी लगती है, कराहत महसूस होती है, अच्छी नहीं लगती है, तो हम कहें जी ये तो नजासत है, ये तो नजस है। नहीं, ऐसा नहीं है। किसी चीज को नजस कहने का इख्तियार हम में से किसी को नहीं है। ये तो अल्लाह ताला की शरीयत है, ये तो अल्लाह ताला का दीन है। लिहाजा दलील की बुनियाद पर कहेंगे, या कोई शख्स किसी चीज को कहता है ये नजस है, उससे दलील मांगी जाएगी। हाँ भी आपने इस चीज को नजस कहा, तो लिहाजा इसकी दलील बताओ क्या है, क्योंकि दलील की बुनियाद पर ही नजासत साबित होगी, वगरना साबित नहीं होगी। इसके बारे में इमाम शौकानी रहमतुल्लाह अलैह, उनका एक कौल है। उन्होंने नजासत के बारे में नहायत मुफीद जो इरशाद फरमाया है वो ये है कि बराअत असलिया, हर चीज असल में ताहिर है, हर चीज असल में ताहिर है। इस कायदा की रूह से ये लाजिम करार पाता है कि जो शख्स किसी चीज के नजस होने का दावा करता है, इससे दलील का मुतालबा किया जाए। अगर तो इसके नजस होने की दलील मिल जाए, जैसे इंसान के पेशाब पखाने और लीद के नजस होने की दलील मौजूद है, तो ये चीज नजस होगी। लेकिन अगर वो दलील पेश करने से आजिज हो, या वो कोई ठोस दलील ना ला सके, तो हम पर वाजिब है कि इस सूरत में असल तहारत और बरात असलिया वाले कायदा पर तवक्कुफ करें। यानी बात वही है कि अगर बरात असलिया से मुराद क्या है कि हर चीज क्या है, वो पाक है, हर चीज क्या है, पाक है, जब तक कि उसकी कोई दलील नहीं आई। तो लिहाजा अगर दलील आ जाएगी फिर हम मान लेंगे, अगर नहीं आती तो हम उसको नहीं मानेंगे। भले कोई चीज हमें वो कराहत उससे आती है, घिन आती है, देखने में अच्छी नहीं लगती है, दिल नहीं मानता है, तो ये फिर एक बिल्कुल अलग बात हो जाएगी। लेकिन इसका ताल्लुक हमारी ज़ात और सोच से है, शरीयत से नहीं है। तो हम शरीयत के पाबंद हैं, ना अपनी सोच के पाबंद है, ना किसी की सोच के पाबंद है। तो लिहाजा इस हवाले से तो इस बाब में एक तो बयान किया जाएगा क्या चीज़ नजासत में शामिल है और क्या नहीं है, और दूसरा फिर नजासत को ज़ायल कैसे करना है, नजासत को दूर कैसे करना है, पाकी कैसे हासिल करनी है। तो ये बड़ा ही अहम बाब है, बड़े ही अहम मसाइल हैं। इसके अंदर जो अहादीस आएंगी वो इंतहाई अहम है। लिहाजा अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह हमें तौफीक दे रहा है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस को पढ़ रहे हैं। ये एक शरफ है, ये एक मुकाम है जो अल्लाह पाक हमें दे रहे हैं। तो अल्लाह ताला हमारा पढ़ना, पढ़ाना, सुनना, सुनाना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। वैसे अमूमी तौर पर ये तमाम हर मुसलमान को इस चीज़ का इल्म होना चाहिए। हर मुसलमान इन चीज़ों से वाकिफ़ हो, आगाह हो। ये वो इल्म ज़रूरी है जिसका हर मुसलमान को हासिल करना ज़रूरी है, क्योंकि पाकी नापाकी, हलाल हराम, जायज़ नाजायज़, इसका इल्म तो हर मुसलमान को ज़रूरी है। अब ये तो आम मुसलमान के लिए है, ज़रूरी नहीं है कि हर मुसलमान आलिम बने, वो मदरसे में जाए, 6-7 साल पढ़े, नहीं, ऐसा तो ज़रूरी नहीं है। लेकिन कम अज़ कम इतना तो ज़रूरी है कि वो जो तहारत के अहकाम हैं, पाकी के हैं,
نجاستیں کیا ہیں، کیا چیزیں نجاست نہیں ہیں، حلال حرام، جائز ناجائز، شرک توحید سنت بدعت، اس کو علم ہونا چاہیے۔ تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تیرا شکر ہے، تو نے ہمیں توفیق عطا فرمائی ہے کہ ہم وقت نکال کر کے تیرا دین پڑھ رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پڑھ رہے ہیں۔ تو اللہ اس عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اس عمل کے وسیلے سے اللہ ہماری دنیا کو، ہماری آخرت کو اچھا کر دے۔ تو حدیث اس بارہ میں یہ ہے، ان انس بن مالک قال سئل رسول اللہ عن الخمر تتخذ خلا قال لا، اخرجہ مسلم والترمذی وقال حدیث حسن صحیح۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا ان الخمر، شراب کے بارے میں، تتخذ خلا، کیا اس کو سرکہ بنا لیا جائے؟ شراب کو سرکہ بنانے کے بارے میں سوال کیا گیا۔ قال، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوال کے جواب میں ارشاد فرمایا لا، نہیں، یعنی شراب کو سرکہ نہ بنایا جائے۔ تو چونکہ بات ہو رہی ہے نجاستوں کی، تو اب یہ جو شراب ہے، اب شراب حرام ہے، تو یہاں پر ایک اصول ہے، اس اصول کو سمجھ لینا چاہیے۔ اصول یہ ہے کہ ہر حرام چیز حرام تو ہوتی ہے لیکن وہ نجس نہیں ہوتی، لیکن ہر نجس چیز حرام ہوتی۔ شروع کے دنوں میں کسی نے سوال بھی کیا تھا، تو ٹیلی گرام والا جو ہمارا گروپ ہے اس میں کسی نے سوال بھی کیا تھا اس طرح کا، مجھے تھوڑا یاد پڑتا ہے۔ تو اب وہ جس نے بھی سوال کیا تھا تو وہ اس چیز کو وہ سمجھ لیں کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر حرام چیز نجس بھی ہو، وہ حرام تو ہے لیکن وہ نجس نہیں ہے، پلید نہیں ہے، ایسا ہو سکتا ہے، لیکن ہر نجس چیز حرام ضرور ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ ہے اصول۔ تو اب شراب جو ہے وہ حرام ہے، لیکن اب یہ نجس بھی ہے کہ نہیں ہے؟ تو اب اس کے بارے میں بعض لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ نجس ہے، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ نجس نہیں ہے، لیکن جو ہمیں بات سمجھ آتی ہے کہ وہ یہ کہ یہ حرام ہے لیکن یہ نجس نہیں ہے۔ اچھا، اب یہاں پر جو بات مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے حدیث میں، اس کا تعلق چونکہ باب ہمارا چل رہا ہے نجاستوں کا بیان، پھر ان کو زائل کرنے کا بیان، تو اب یہاں پر بنیادی طور پر شراب جو حرام چیز ہے، کیا اس حرام چیز کو بدل کر اس سے کوئی حلال چیز بنا لینا، تو کیا یہ جائز ہے؟ تو اس بارے میں دو باتیں ہیں، ان کو دھیان سے سمجھ لیا جائے۔ نمبر ایک کہ شراب سے سرکہ بنانا تو ناجائز ہے، شراب سے سرکہ بنانا ناجائز ہے، لیکن اگر سرکہ بنا ہوا ہو تو اس کو استعمال کرنا جائز ہے، وہ حرام نہیں ہے۔ اب شراب اور چیز ہے، سرکہ اور چیز ہے، دو چیزیں الگ الگ۔ جو اب شراب ہے وہ حرام ہے، اس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے، پوری امت کا اس پر اجماع ہے کہ شراب حرام ہے۔ لیکن اب جو سرکہ ہے، اب وہ سرکہ دو طریقے سے بن سکتا ہے۔ ایک تو بغیر شراب کے بھی سرکہ بن سکتا ہے، چونکہ سرکہ بنانے کا جو پروسیس ہے، جیسے سرکہ مختلف چیزوں کا اب تو بازار سے مل سکتا ہے، لیکن اس کو بنانے کا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ وہ بھلے جو کا ہے، بھلے گندم کا ہے، بھلے انگور کا ہے، کھجور کا ہے، تو وہ کھجور میں، انگور میں وہ پانی ڈالتے ہیں اور پھر اس کو خاص اس کی مدت تک اس کو رکھتے ہیں، اور پھر اس میں کچھ چیزیں ڈالتے ہیں، تو ایسے وہ بنتا ہے سرکہ، تو ٹھیک ہے۔ اور جو شراب بناتے ہیں وہ بھی ایسا ہی ہے، جیسا کہ حدیث میں آگے کہیں تذکرہ آئے گا، جو نبیذ ہوتی ہے نا، نبیذ، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھی اور آپ پیا کرتے تھے۔ نبیذ کیا ہوتی ہے؟ کھجوریں لو اور وہ پانی کے اندر بھگو دو، اور وہ مثلا صبح بھگوئی ہیں تو وہ شام تک وہ نرم ہو جائیں گی،
और पानी के अंदर उनका मिठास और जो रस है वो निकल आएगा, तो उसको पी लो। अच्छा, ऐसे ही शाम को भिगो दो, सुबह पी लो। अच्छा, अब ये जो बनेगी ये बनेगी नबीस, तो ये ठीक है। लेकिन अगर इसी इन्हीं खजूरों को पानी के अंदर भिगो करके आप एक दिन रख दें, 2 दिन रख दें, तो वो पानी के अंदर जोश मार जाएंगी, उबाल आ जाएगा, बुलबुले बने होंगे, और उसमें खास किस्म की एक हमक भी पैदा हो जाएगी। तो लिहाजा अब इसको 2-3 दिन जब रखेंगे तो इसके अंदर नशा पैदा हो जाएगा। तो अब जब नशा पैदा हो गया तो फिर वो खमर बन जाएगी। क्योंकि खमर कहते ही हर वो चीज जो नशा आवर हो वो खमर है, चाहे वो अंगूर, खजूर या गंदम वगैरह किसी भी चीज से बनी हो, ऐसा मशरूब जिसके अंदर खमर हो। और खमर जो इंसान की अकल पर पर्दा डाल दे, अब अकल पर पर्दा डाल दे तो वो खमर है, जिसमें इंसान को मालूम ना हो कि अब जायज नाजायज क्या है, हलाल हराम क्या है। तो जैसा कि शराब पीने वाले लोग बाज़ दफ़ा जब शराब पीते हैं तो शराब की जब उन पर खुमार चढ़ता है, मस्ती चढ़ती है, तो वो फिर क्या बुड़बुड़ाते हैं, क्या बोलते हैं, ना बाप की तमीज़ ना माँ की तमीज़, हत्ता के वो फिर ऐसी गलत कारियों में पड़ जाते हैं। और सामने खातून भले बेटी है, माँ है, बहन है, उनको इस बात का भी शऊर नहीं रहता, और वो जिना कर बैठते हैं, और ऐसे बहुत सारे वाकयात वो खबरों की जीनत बनते रहते हैं। तो इसका मतलब अब एक आम आदमी जो जिसके होशो हवास कायम है, वो ये महरम जो रिश्ते हैं, जाहिर बात है उनके साथ ऐसी हरकत नहीं करेगा। लेकिन अगर कोई कर रहा है तो इसका मतलब उसका उसका दिमाग ठिकाने नहीं है, उसकी अकल सलामत नहीं है, उसको कोई नशा चढ़ा हुआ है। तो इसका मतलब हर वो चीज जो नशा आवर है वो खम्र है। तो अब ऐसी खजूरें या अंगूर जो पानी में भिगो दिए जाएं और फिर उनसे जनाब उनमें नशा पैदा हो जाए, जोश पैदा हो जाए, तो वो खम्र है। तो लिहाजा उसको उस खम्र को फिर खास तरीके से सिरका बना लेना तो ये जायज नहीं है। अब ये जो हदीस है इसके पीछे एक वाक्य है, और वाक्य ये है कि एक सहाबी वो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल आपने शराब जब हराम हुई है तो उस वक्त उन्होंने आके सवाल किया कि जी हमने तो कुछ यतीम बच्चे थे, उनके जो पैसे थे, उनका माल जो था वो हमने लगा दिया था, अंगूर खरीदे, अंगूर खरीद करके फिर हमने शराब बनाने के लिए लगा दिया, तो अब वो शराब बन गई है। अब अगर शराब तो हराम हो गई है, अब उसको अब हम ज़ाया कर देंगे, तो फिर इसका मतलब है उन गरीबों का जो माल था वो ज़ाया हो जाए। तो क्यों ना हम गरीबों के साथ कोई भलाई करें और फिर उनके माल को ज़ाया होने से बचा लें। और उसकी सूरत यही है कि हम उस शराब को सिरका बना लें और सिरका बना के बेच देंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी सूरत इजाजत नहीं दी। आपने फरमाया नहीं, शराब को सिरका नहीं बनाया जा सकता, तो शराब को सिरका नहीं बनाया जा सकता। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे इसलिए मना फरमा दिया। तो इस हदीस से हमें जो बातें मालूम हो जाती हैं, एक तो ये कि शराब कतई तौर पर हराम है, और इसके दलाल किताब और सुन्नत में बिल्कुल वाज़ेह हैं, और उम्मत का इस बात पर इजमा है। अच्छा, और जबकि इससे बनाया गया सिरका जो है वो भी जो है वो हराम के हुक्म में ही बाज उलमा ने लिखा है, इससे बनाया सिरका हराम है तो खुद शराब बदरजा औला हराम होगी। मुसलमानों में रहकर इसकी तहरीम का मुनकर मुर्तद है, अगर कोई शराब की हुर्मत को नहीं मानता तो वो मुर्तद है, और अगर वो तौबा ना करे तो उसको सदा के तौर पर कत्ल कर दिया जाएगा। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सद्दे ज़राए के तौर पर शराब से सिरका बनाना भी हराम ठहराया, ताकि शराब की हुर्मत की शिद्दत दिलों में वो अच्छे तरीके से बैठ जाए और लोग इससे रुक जाएं। तो हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह के उसलूब से शराब के नजस होने का इल्म होता है। तो ये हाँ, अरब के बहुत बड़े आलिम शेख मोहम्मद बिन साले अल उसैमीन जो हैं वो इस बात की तौज़ीह करते हैं कि हाफिज इब्न हजर का जो उसलूब है, चूँकि जो किताब है इसके जो मुसन्निफ है हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह हैं, और नजास्तों के बाब में पहली हदीस वो यही लाए हैं। तो वो कहते हैं कि शराब के नजस होने का इल्म होता है, लेकिन उनका ये कौल महल नज़र है। राजे कौल
इसके नजासत हकीकी ना होने का है, यानी कि ये जैसे हकीकी तौर पर नजस नहीं है, जैसे पेशाब पखाना नजस है, ऐसे नजस तो नहीं है। लेकिन हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह जिनकी हम किताब पढ़ रहे हैं, उनका नजरिया भी मालूम होता है कि उनका मैलान इस तरफ मालूम होता है। आगे हदीस है वअन्हु क़ाल लम्मा कान यौम खैबर अमर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबा तलहत फनादा अन्नल्लाह व रसूलहु यनहयानिकुम अन लुहूमिल हुमुरिल अहलियति फइन्नहा रिज्सुन। हजरत अनस रदी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि लम्मा कान यौम खैबरा, कि जब खैबर का दिन था तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू तलहा को हुक्म दिया कि वो लोगों में ऐलान कर दे। फनादा, तो फिर उन्होंने ऐलान किया। क्या ऐलान किया? अन्नल्लाह व रसूलहु, बेशक अल्लाह ताला ने और उसके रसूल ने, दोनों ने, यनहयानिकुम अन लुहूमिल हुमुरिल अहलिया, जो घरेलू गधे हैं, जो पालतू गधे हैं, उनके गोश्त को खाने से मना कर दिया। फ़इन्नहा रिज्सुन, क्योंकि ये रिज्स हैं, ये नापाक हैं। तो यहाँ पर एक और बात का बयान आ गया कि जो गधे हैं, गधों की दो किस्में हैं, एक होते हैं घरेलू गधे, एक होते हैं जंगली गधे। तो जो घरेलू गधे हैं, जो पालतू गधे हैं, जो आम तौर पर घरों में रखे होते हैं, जिन पर जो जो कुम्हार है, जिन पर मट्टी ढोता है, या गधा गाड़ी में जिसको हम जोड़ते हैं, जिस पर सवारी की जाती है, ये गधा घरेलू गधा कहलाता है। तो ये गधा हराम है, इसका गोश्त खाना, इससे मना फरमाया। और एक गधा होता है वहशी, जंगली गधा। तो लिहाजा वो खुद ब खुद इस कैद के लगाने से वो उसकी नफी नहीं होती। यानी जो जंगली गधा है उसका गोश्त हराम नहीं है, वो खाया जा सकता है। तो इस हदीस के अंदर भी हमें ये बात मालूम हो गई कि गधा जो है वो उसको गंदा कहा। अच्छा, अब ये गंदा तो है, लेकिन अब ये जैसे कि नजस नहीं है। अब यहाँ रिजसुन का माना किस माने में है? ये इस माना में है कि ये गंदा है। लेकिन चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गधे पर सवारी की है, अब गधे पर सवारी की है तो जाहिर बात है जो गधे पे बैठेगा उसके कपड़े गधे के जिस्म को लगते हैं। और फिर ऐसे ही जब गधा ज्यादा दौड़ेगा, भागेगा, तो उसके जिस्म से पसीना निकलता है, और वो पसीना भी कपड़ों को लगता है। तो जो बिल्कुल नजस हो, तो जाहिर बात है फिर उसका पसीना भी, उसका बदन भी, उसकी खाल चमड़े बाल सब नजस होंगे। तो लिहाजा यहाँ पर एक इस माना में है कि ये गंदा है, लेकिन वो उस माना में नहीं है कि ये बिल्कुल इसके साथ जो लग गया वो नापाक हो जाएगा, उस कपड़े को धोया जाएगा, उस बदन को धोया जाएगा। तो ये ऐसा नहीं है। तो ये यहाँ बताना मकसूद है। अब गधा ठीक है, हमें वो बुरा लगे और अब उसके साथ कपड़े लग जाएं तो कोई धो ले, ठीक है। लेकिन अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गधे पे सवारी की है, आपने जो सवारी की है, तो जाहिरी बात है जिस्म के साथ कपड़ों के साथ उस गधे का जिस्म भी लगा है, पसीना भी लगने का इम्कान है, तो आपने कपड़ों को धोया नहीं है। तो इससे मालूम हुआ कि गधा जो है वो नापाक नहीं है। अच्छा जी आगे हदीस है अन अम्र इब्न खारिजता क़ाल खतबना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमिनन वहुव अला राहिलतिही व लुआबुहा यसीरु अला कतिफय्य अखरजहु अहमद व तिर्मिज़ी व सह्हहहु। हजरत अमर बिन खारजा से रिवायत है, काला, वो फरमाते हैं, खतबना रसूलुल्लाही, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खुतबा दिया, बिमिनन, मिना में, वहुव अला राहिलतिही, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी सवारी पर तशरीफ फरमा थे। वलुआबुहा यसीरु अला कतिफय्या, और उस सवारी का जो लुआब था तो वो मेरे कंधों पर बह रही थी, मेरे कंधों पर गिर कर बह रही थी। तो अब ये हज के मौका का वाक़या है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ऊँटनी पर सवार थे। तो अब जिस सहाबी ने ऊँटनी की लगाम पकड़ी हुई थी, तो जाहिर बात है ऊँटनी जब चलती है तो चलने की वजह से
یا جو وہ جگالی کرتی ہے تو اس کی وجہ سے اس کے منہ سے وہ جھاگ گرتا ہے، لعاب گرتا ہے، راڑ بہتی ہے، تو وہ جو پکڑ کر کھڑے ہوئے تھے صحابی ان کے اوپر گر رہی تھی۔ اب ظاہری بات ہے جب گر رہی ہے تو ان کے کپڑوں کو بھی لگی، بدن کو بھی لگی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دھونے کا حکم نہیں دیا، اس کو دھونے کا حکم نہیں دیا، جس سے یہ پتہ چلا جو معقول اللحم جانور ہیں، یعنی جن جانوروں کا گوشت کھایا جاتا ہے، تو ان جانوروں کا پسینہ ہو، ان کا لعاب ہو، تو وہ حتیٰ کہ ان کا جو پیشاب ہے وہ نجس نہیں ہوتا، اب وہ نجس نہیں ہے۔ جیسے اب گائے بھینس ہیں، جو لوگ گائے بھینسیں پالتے ہیں، بکریاں پالتے ہیں، ظاہری بات ہے جب وہ ان کا دودھ دھوتے ہیں تو گائے اکثر طور پر پیشاب کر دیتی ہے، بھینسیں پیشاب کر دیتی ہیں، اور جو کسان ہے بیلوں سے ہل چلاتا ہے تو بیل پیشاب کر رہے ہوتے ہیں تو پیشاب کے چھینٹے بھی لگ جاتے ہیں، تو لہٰذا وہ ان کپڑوں کے اندر نماز پڑھ سکتے ہیں۔ نماز وہ چونکہ نجس نہیں ہے تو ان کے کپڑے خراب نہیں ہوتے، پلید نہیں ہوتے۔ ہاں، یہ الگ بات ہے اگر کسی کو گھن آتا ہے، اچھا نہیں لگتا ہے، تو وہ ٹھیک ہے، وہ کپڑوں کو بدل لے، نہا لے، دھو لے، یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ وہ ضرور ہی ان میں ہی پڑھے گا، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی پڑھتا ہے تو اس کا وہ پڑھنا درست ہے کہ درست نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے وہ چیز فی نفسی ہی وہ نجس ہے کہ نہیں ہے، وہ پلیدگی ہے کہ نہیں ہے، تو لہذا وہ پلیدگی نہیں ہے، ٹھیک ہو گیا۔ تو اگر وہ کپڑوں کو لگا ہو تو ٹھیک ہے۔ تو اس حدیث سے ہمیں جو باتیں معلوم ہوتی ہیں، ایک تو یہ اونٹ کا جو لعاب ہے وہ پاک ہے، جس کی دلیل یہی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر کوئی انکار نہیں کیا، اس سے آپ نے اس صحابی کو کچھ نہیں کہا۔ دوسرا اسے یہ معلوم ہوا کہ حلال جانور کے بدن سے نکلنے والی چیزیں وہ پاک ہیں، اس کا پسینہ، اس کا لعاب، تو وہ پاک ہے۔ حتیٰ کہ جانور کا اگر خون کپڑوں کو لگ جائے، جیسے کسائی ہے، قربانی کے موقع پر جانور ہم ذبح کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، اب وہ جو جانور سے خون بہتا ہے وہ حرام ہوتا ہے لیکن وہ نجس نہیں ہے۔ تو لہذا اس حدیث میں، حدیث کی جو باب سے مناسبت ہے وہ یہی ہے کہ اس باب میں یہ بات سمجھائی گئی، بتائی گئی کہ جو اونٹ ہے اس کا جو لعاب ہے وہ نجس نہیں ہے۔ ہاں جی، آگے حدیث آ رہی ہے، وہ ان عائشہ قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یغسل المنی ثم یخرج الى الصلاة في ذلك الصوب وانا انظر الى اثر الغسل فيه متفق عليه ولمسلم لقد كنت افرقه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فرقا فيصلي فيه وفي لفظ له لقد كنت احكه يابسا بظفري من ثوبه۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت، وہ فرماتی ہیں کان رسول اللہ یغسل المنیہ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم منی کو دھو دیتے، ثم پھر یخرج نکلتے الی الصلاۃ نماز کی طرف، فی ذلک الثوب اسی کپڑے میں، وَأَنَا أَنظُرُ إِلَىٰ أَثَرِ الْغَسْلِ فِيهِ، اور میں دھونے کے نشان کو دیکھ رہی ہوتی تھی، یعنی اس کپڑے میں دھونے کے نشان کو دیکھ رہی ہوتی تھی۔ اس حدیث کو امام بخاری مسلم نے روایت کیا ہے، ولی مسلم، اور صحیح مسلم کی روایت کے الفاظ ہیں لقد كنت افرقه من ثوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرقا فیصلی فیہ، کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے کو رگڑ کر مل کر دھو دیتی تھی، فیصلی فیہ، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں نماز پڑھ لیا کرتے تھے۔ وفی لفظ لہو، اور صحیح مسلم کی ایک روایت کے الفاظ یہ ہیں لقد كنت احکہ یابسا بظفری من ثوبہ، کہ میں آپ کے کپڑے پر لگی ہوئی منی کو میں کھرچ دیتی تھی اپنے ناخن سے، اپنے ناخن کے ساتھ آپ کے کپڑے پہ لگی ہوئی منی کو میں کھرچ ڈالتی تھی، کھرچ دیتی تھی۔ ہاں جی، تو اس حدیث کے اندر یہ بڑا ہی اہم مسئلہ ہے کہ جو انسان کی منی ہے تو وہ پاک ہے یا پاک نہیں ہے۔ سب سے پہلے یہ سمجھنا چاہیے کہ منی کیا ہے۔ منی انسانی بدن سے نکلنے والا وہ مادہ
बल्कि इंसान की शर्मगाह से निकलने वाला वो पानी है, वो मादा जो हालत सेहत में ना किसी मर्ज की बिना पर उछल कर निकले। क्योंकि हाँ, इंसान की शर्म, बालिग जो मर्द औरत है उसकी शर्मगाह से जो पानी उछल कर निकलता है, सफेद किस्म का गाढ़ा मादा जो निकलता है, उसको मनी कहते हैं। अब इसमें ये इंसान की शर्मगाह से ये तीन चीजें निकलती हैं। एक तो मनी कहते हैं, एक को मजी कहते हैं, एक को वदी कहते हैं, और एक वो जो फिर पेशाब निकलता है या खवातीन है तो उनको फिर हैज का या निफास का खून वगैरह आता है। तो यहाँ पर बात हो रही है मनी। तो अब ये जो मनी है इसके बारे में कि अगर वो कपड़े को लगी हो तो क्या वो नजासत है कि नहीं। तो अब उसको धोना है, साफ करना है, खुरचना है, किसी कपड़े से साफ कर देना है, रगड़ के साफ कर देना है, तो ये क्या है। तो इस हदीस में तीन बातें हजरत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा से बयान हुई हैं। नंबर एक, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनी को धो डालते थे और फिर उसमें उसका निशान जो है वो बाकी रहता था। एक में आप फरमाती हैं कि मैं मनी को जो है रगड़ के धोया करती थी। यानी कि कपड़े को आमतौर पर खवातीन जब धोती हैं तो वो चुटकी बना लेती हैं और नाखून से पकड़ करके धोती हैं, तो वो मुराद इस तरह धोना। और तीसरा ये है कि अगर वो खुश्क हो जाती थी तो मैं अपने नाखून से उसको खुरच देती थी। ये तीन बातें यहाँ बयान हुई। तो इस हदीस से जो बातें हमें मालूम होती हैं उनको अगर हम बयान करें तो वो ये कि ज़रूरत के वक्त कोई हया वाली बात भी हो तो वो भी बयान की जा सकती है या पूछी जा सकती है। जैसे आयशा फरमाती है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनी को धो डालते। दूसरी बात ये कि मनी पाक, इसमें जैसा कि कहा इख्तिलाफ है, लेकिन दोनों के दलाइल अपनी अपनी जगह मौजूद हैं और इसी हदीस को बुनियाद बनाते हैं कि मनी पाक है तो या नापाक, इसमें इख्तिलाफ है। कतई नजर मनी के असर को दूर कर देना चाहिए ताकि दूसरे लोग देखकर घिन ना करें। इस तरह कपड़ों पर लगी जैसे बलगम, थूक, जो ये लगे होते हो तो इनको भी हम धोते हैं। क्योंकि अब इंसान का थूक है वो नजस तो नहीं है, बलगम नजस तो नहीं है, लेकिन कपड़े को लगा हो तो फिर मक्खियां भिन भिनाती हैं, देखने से घिन आती है, बुरा लगता है, तो इसलिए उसको धो देते हैं। ऐसी ये बात मालूम हुई मनी नजस नहीं है क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके धोने का हुक्म नहीं दिया। और जो आपका फेल होता है ना, आपके फेल से किसी चीज का वो वजूब साबित नहीं होता। किसी चीज आप सिर्फ कोई काम, एक होता है आपका हुक्म, हुक्म देने काम ऐसे करो, हाँ उससे वजूब साबित होता है, अल अम्रु लिल वजूब। लेकिन जो आपका सिर्फ अमल होता है उससे वजूब साबित नहीं होता। तो लिहाजा यहाँ पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल है, आपका फेल है, तो आप उसको धो देते थे। तो लिहाजा इससे यही बात मालूम होती है कि वो नजस नहीं है। और यहाँ से ये बात मालूम हुई, जैसा कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला फरमाती हैं कि मैं आपके कपड़े पे लगी मनी को धो देती थी या उसको खुरच देती थी, कि बीवी जो है खामद की खिदमत भी कर सकती है, जैसा कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी वसल्लम के कपड़े धो दिया करती थी। और कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने यही फरमाया व आशिरूहुन्ना बिल मारूफ, और उनके साथ अच्छे तरीके से रहो। ऐसे ही मनी अगर खुशक हो तो सिर्फ खुरच कर दूर कर देने से भी कपड़ा पाक हो जाता है। हाँ अलबत्ता उसका कुछ ना कुछ असर बाकी हो खुरचने के बावजूद तो फिर उसको धो देना चाहिए। तो इससे ये भी पता चला कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने सादा तबीयत के आदमी थे, दरवेश सिफ्त आदमी थे, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ुहद ये है कि आपने उन्हीं कपड़ों के अंदर नमाज पढ़ ली, और जिन कपड़ों पे जिनको अभी धोया था और उन पर निशान भी लगा हुआ था, लेकिन आपने उसके अंदर ही नमाज अदा फरमा ली है। तो जबकि हम बिल्कुल ऐसा नहीं करते, तो हमें भी ये सादगी अपनानी चाहिए। ऐसे ही इस रिवायत में जिस मनी का जिक्र है वो जिमा से निकली, यानी मियाँ बीवी ने हम बिस्तरी जो की है, हम बिस्तरी करने के दौरान हकूक़ ज़ौजियत अदा करते हैं तो
پھر جو فراغت ہوتی ہے اس کا تذکرہ ہے، ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خاصہ ہے کہ آپ کو احتلام نہیں ہوتا تھا۔ اور اس سے ایک یہ بات کی تاکید لا سکتے ہیں کہ جیسے مذکورہ روایت میں یابسن اور بظفری کے الفاظ سے حق کا کھرچنے کی تاکید ہے، کیونکہ وہی شے کھرچی جا سکتی ہے سوکھی ہو، اور کھرچا صرف ناخن سے ہی یا اس جیسی کسی نوکدار کسی بھی چیز سے کھرچا جا سکتا ہے۔ تو یہ دونوں الفاظ تاکید کے لیے ہیں کہ اس سے پاک کرنا۔ تو یہاں پر ہمیں اس حدیث سے یہ ساری باتیں معلوم ہو گئی ہیں، جن سے یہ بات معلوم نکھر کر سامنے آ جاتی ہے کہ منی جو ہے وہ نجس نہیں ہے۔ تو جو لوگ کہتے ہیں نجس ہے، وہ ایک بات پیش کرتے ہیں، دیکھو جی اگر نجس نہ ہوتی تو آپ اس کو دھوتے نہ، لیکن بھئی دھونے سے تو اس کا نجس ہونا ثابت نہیں ہوتا، دھوتے تو ہم تھوک کو بھی ہیں، بلغم کو بھی ہیں، تو لہذا بلغم اور تھوک تو نجس نہیں نہ ہے۔ تو اسی بات معلوم، آگے بھی ہم ایک حدیث سے اس کو پڑھ لیتے ہیں تاکہ ہمارا باب مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ پھر ہاں جی، حدیث کو مکمل کر لیتے ہیں تاکہ ہمارا باب مکمل ہو۔ ہاں جی، حدیث ہے وہ ان ابی السمح قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يغسل من بول الجاریة ويرش من بول الغلام، اخرجہ ابو داود والنسائی وصححہ الحاکم۔ وان اسماء بنت ابی بکر ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال في دم الحيض يصيب الثوب تحته ثم تقرصه بالماء ثم تنزهه ثم يصلي فيه، متفق عليه۔ وعن ابي هريره قالت خولة يا رسول الله فإن لم يذهب الدم قال يكفيك الماء ولا يضرك أثره، أخرجه الترمذي وسنده ضعيف۔ حضرت ابو سمحہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں قال رسول اللہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یغسل من بول الجاریہ، بچی کے بول کو دھویا جائے گا، بچی کے بول کو دھویا جائے گا، وہ یورش من بول الغلام، اور بچے کے پیشاب پر پانی کے چھینٹے مارے جائیں گے۔ ہاں جی، یہ جو حدیث ہے، اس حدیث میں جو بچہ اور بچی ہے اس کے پیشاب کا فرق بتایا گیا، یعنی کہ دونوں ہیں تو نجس ہی، لیکن ایک کی نجاست ذرا ہلکی ہے اور ایک کی نجاست ہلکی نہیں ہے۔ تو اب بچے کا جو پیشاب ہے اس کو صرف پانی کے چھینٹے مار دینے سے ہی وہ کپڑا پاک ہو جائے گا۔ یعنی اگر کپڑے پہنے ہوئے ہیں، آپ نے ایسا بچہ اٹھایا جس کی غذا صرف دودھ ہے، وہ ابھی صرف ماں کا دودھ پیتا ہے اور کچھ کھاتا پیتا نہیں ہے، تو لہذا ایسا بچہ اٹھایا ہوا ہے اور اس نے آپ کے کپڑوں پر پیشاب کر دیا ہے، تو لہذا اب وہ کپڑے کیسے پاک ہوں گے؟ تو ان پر صرف پانی کے چھینٹے مار دیے جائیں، اور چھینٹے مارنے سے مراد ایسا نہیں ہے کہ اس پر اتنا پانی ڈالا جائے کہ وہ ٹپکنے لگے۔ چھینٹے مارنے کا مطلب چھینٹے مارنا ہی ہم خوب سمجھتے ہیں، چھینٹے مارنے سے کیا مراد ہو سکتا ہے، تو چھینٹے اس پر مار دیے جائیں، تو چھینٹے مارنے سے وہ پاک ہو جائے۔ لیکن جو لڑکی ہے وہ اگر پیشاب کر دے اور وہ بھی اسی عمر کی ہو، اس کی بھی غذا صرف اور صرف وہ ماں کا دودھ ہے، اوپر کی خوراک نہیں کھاتی ہے، تو اس کے پیشاب کو دھویا جائے۔ یعنی کہ یہ بچے اور بچی کے پیشاب کو صاف کرنے، کپڑے کو اس سے پاک کرنے کا فرق ہے، تو بچے اور بچی کا، تو اگر بچی کا پیشاب لگ جائے تو اس کو دھویا جائے گا، جبکہ بچے کے پیشاب لگنے پر اوپر صرف پانی کے چھینٹے مارے جائیں گے، تو اس سے گزارا ہو جائے۔ اب اس میں دو احادیث ہیں، ان کو سن لینا چاہیے۔ نمبر ایک، حضرت ابو سمحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حسن یا حسین کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے آپ نے بچے کو اٹھا لیا تو سینہ مبارک پر پیشاب کر دیا، یعنی آپ کے نواسوں میں سے کسی ایک نے آپ کے سینے پر پیشاب کر دیا، تو حضرت ابو سمحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو دھونا چاہا، تو آپ نے یہ ارشاد فرمایا، یعنی یہ حدیث بیان کی،
اور ایک اور حدیث میں آتا ہے، وہ صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بچہ لایا گیا جو ابھی کھانا نہ کھاتا تھا، اور اس نے آپ کی گود میں پیشاب کر دیا۔ اس پر آپ نے پانی کے چھینٹے مارنے کا وہ حکم دیا۔ تو ان دو روایتوں سے پتہ چلا آپ نے بچے کو اٹھایا اور اس نے پیشاب کر دیا، تو پھر آپ نے کپڑے کو پاک کرنے کے لیے صرف چھینٹے مار دی، یعنی اس کو دھویا نہیں۔ تو ہمیں پھر یہ بات اس حدیث سے بات سمجھ آئی کہ بچہ اگر کسی نے اٹھایا ہو، بیٹا اٹھایا ہوا ہو، اور اس کی عمر اتنی ہو کہ وہ صرف ماں کا دودھ پیتا ہے اور کچھ نہیں کھاتا، تو بچہ تو اب جو ہے 2 سال تک دودھ پیتا رہتا ہے، 2.5 سال تک دودھ پیتا رہتا ہے۔ تو اب جب تک کوئی اور چیز اس کی خوراک نہیں بنتی، اب ایسا نہیں ہے کہ وہ تھوڑا بہت ماں کا دودھ پیتا ہے اور اوپر سے اس کو ہم چیزیں کھلاتے پلاتے رہیں اور وہ کھانے پینے لگے، نہیں، یہ صرف اس وقت تک کی عمر ہے کہ جب وہ بچہ صرف ماں کا دودھ پیتا ہے اور اسی پر اس کی زندگی کا دار و مدار۔ تو اگر بچی ہوگی تو پھر اس کے پیشاب کو دھویا جائے، اس سے یہ حدیث معلوم ہوگی۔ تو آگے جو حدیث ہے اس میں مسئلہ یہ بیان کیا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فی دم الحیض، حیض کے خون کے بارے میں جو کپڑے کو لگ جاتا ہے، تو فرمایا تحطہ ثم تخرسہ بالماء ثم تنزہ ثم تصلی فیہ۔ اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا وہ روایت کرتی ہیں کہ ان النبی قال، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کس کے بارے میں فرمایا؟ حیض کے خون کے بارے میں فرمایا جب وہ کپڑوں کو لگ جائے، تو آپ نے فرمایا کہ اس کو رگڑ کر صاف کر دے، پھر اسے پانی کے ساتھ 2 انگلیوں میں لے کر رگڑ کر صاف کرے، پھر اس کو اچھی طرح دھو ڈالے اور پھر اس میں نماز ادا کر لے۔ یعنی کہ اس کو جو کپڑے پہ خون لگ گیا ہے اس کو پہلے صاف کر دے۔ تو صاف کرنے کا یہ ہے کہ جب اس کو صاف کر دیا جائے گا تو پھر وہ کپڑے پر پھیلے گا نہیں، یعنی کہ دھونا اس کو آسان ہو جائے گا، اور پھر یعنی کہ اتنی ہی جگہ کو دھو لیں گے اور پھر وہ پھیلے گا نہیں کپڑے پہ۔ اور پھر آپ نے فرمایا پھر سمت تصلی فی، پھر اس میں تم نماز پڑھ لو۔ اور اگلی حدیث میں ان ابی ہریرہ قال قالت خولت، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت خولہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ اللہ کے رسول فَإِن لَمْ يَذْهَبِ الدَّمُ، کہ اگر وہ جو نہ جائے خون، یعنی کہ کپڑے پہ جب خون لگ جاتا ہے اور ہم اس کو دھوئیں تو پھر اس کا رنگ باقی رہ جاتا ہے، کپڑے پہ نشان باقی رہ جاتا ہے، اس کا اثر باقی رہ جاتا ہے، پھر کیا کریں؟ تو آپ نے فرمایا یکفیک الماء، بس تمہارے لیے اس پر پانی بہا دینا کافی ہے، یعنی تم اس کو دھو دو، بس اتنا کافی۔ ولا یضرک اثرہ، تو پھر اس کا جو نشان ہے نا وہ تمہیں کوئی نقصان کوئی ضرر نہیں پہنچائے گا، یعنی وہ کپڑا پاک ہی سمجھا جائے گا، وہ کپڑا پاک ہی ہو جائے گا۔ اگر صرف داغ باقی رہ جاتا ہے تو داغ کے باقی رہنے سے وہ کپڑا یا وہ نجاست باقی نہیں رہتی ہے، تو لہذا وہ پاک ہو جائے گا۔ تو لہذا یہ حیض کا جو خون ہے اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ اس کو دھویا جائے گا، اس سے پتہ چلا وہ نجس ہے، اس کو دھویا جائے گا۔ صفائی کے اندر اگر کپڑے کو دھوتے وقت خون کا اثر لگا رہ جاتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں، کپڑا دھو دیا اس کا نشان باقی ہے تو پھر کوئی حرج نہیں ہے، تو اس کے اندر نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ دوسرا یہ کہ کپڑا جو ہے وہ جس پہ خون لگا ہے بس اتنا دھو لیا جائے، سارے کپڑے کو دھونا ضروری نہیں ہے۔ بعض لوگ یہ خیال کرتے ہیں کہ کپڑے پہ نجاست لگی اب سارا ہی دھونا ہے، نہیں، سارا دھونا ضروری نہیں، ویسے اگر کوئی دھونا چاہے تو دھو لے، لیکن مسئلہ یہی ہے صرف اتنی جگہ دھو لی جائے، اتنی جگہ دھو لینے سے وہ کپڑا کیا ہو جائے گا؟ بالکل پاک صاف ہو جائے گا۔ تو یہ جو ہم نے آج ہمارا تیسرا باب مکمل ہو گیا، تو آئندہ بدھ کو انشاءاللہ ہم چوتھا باب شروع کریں گے۔ تو چوتھا باب ہے وضو کے احکام اور مسائل۔
تو انتہائی اہم مسائل ہیں، کیونکہ وضو نماز کے لیے شرط ہے، تو وضو کے جو مسائل ہیں وہ معلوم ہونے چاہیے۔ تو آئندہ بدھ کو انشاءاللہ یہاں سے سبق کا آغاز ہوگا، بلوغ المرام کتاب الطہارہ باب نمبر 4 سے۔ تو اب ہم نے جو پڑھا ہے اس میں سے اگر کسی کا کوئی سوال ہے، کوئی اشکال ہے، کوئی بات سمجھ نہیں آئی ہے تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں۔ سوالات ہماری جنگلی گدھا حلال؟ ہاں جی، جنگلی گدھا حلال ہے، اس کی تو توضیح ہم نے کی ہے۔ جو گھریلو گدھا ہے وہ حرام ہے، اور جو جنگلی گدھا ہے وہ حلال۔ ہاں جی، وہ سسٹر بیٹھی ہوتی ہیں، اگر آپ کے پاس کچھ سوالات ہیں تو آپ وہ ذرا بول دیں گے تو آسانی ہو جی جائے السلام گی۔ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ یہ وعلیکم۔ پوچھ رہے ہیں کہ جو ایک سرکہ ملتا ہے یہاں پر، وہ جو ہے وہ ریڈ وائن سے بنتا ہے، وہ جو شراب سے بنتا ہے ہاں سرکہ، کیا وہ حلال ہے؟ ہاں، اس میں یہی ہے کہ جو سرکہ ہے، اب وہ شراب نہ ہو۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ سرکہ ایسا نہ ہو کہ شراب کی کوئی باقیات ہوں اور ان پر سرکے کا لفظ بول دیا جائے، لیکن جو سرکہ ہے وہ اگر بنا دیا گیا ہے تو وہ حلال ہے، چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سرکہ استعمال کیا ہے۔ لیکن جو سرکہ شراب سے بنایا جاتا ہے اور ایک وہ سرکہ جو بغیر شراب کے بنایا جاتا ہے، اگر دونوں دستیاب ہیں تو پھر وہ لینا چاہیے جو شراب سے نہیں بنایا گیا، یعنی شراب والا جو ہے وہ نہ لیں اور وہ لیں جو شراب سے نہیں بنایا گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر ہم شراب سے بنا سرکہ لیں گے تو ظاہری بات وہ پہلے شراب بنے گی پھر سرکہ بنے گا، تو پھر ہم ان کا وہ تعاون کر رہے ہیں، تو لہذا ہم حتی الامکان کوشش کریں گے کہ ان کا کسی لحاظ سے ہم تعاون نہ کریں، لہذا وہ سرکہ پھر ہم استعمال کریں گے جو شراب کے علاوہ سے بنایا گیا۔ جی جزاک اللہ خیر شیخ۔ دوسرا سوال ہے کہ خشخش اور جائفل کے بارے میں کیا بتا دیجیے پلیز۔ ہاں، جائفل تو ٹھیک ہے، جائفل تو عام جو ہے وہ پنساری کی دکان سے ملتی ہے اور وہ استعمال کی جاتی ہے، وہ تو چاول وغیرہ میں بھی ڈالتے، تو اس میں تو کوئی حرج نہیں۔ خشخاش جو ہے، خشخاش استعمال کی جاتی ہے، لیکن اب ہے خشخاش کے جو پھول ہوتے ہیں اور ان پھولوں کے ساتھ خاص ان کو گوند نکالا جاتا ہے اور اس سے کوئی نشہ بنایا جاتا ہے، ہاں وہ تو حرام ہوگا، لیکن اب جو خشخاش ہے وہ تو فی نفسی ٹھیک ہے، اس میں تو کوئی حرج نہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ جو ریسٹورینٹس یا ہوٹلز ہیں جہاں سور کا گوشت اور شراب سرو کی جاتی ہے، کیا وہاں کھانا کھا سکتے ہیں؟ ہاں، لیکن دو باتیں ہو جائیں گی۔ ایک ہے وہاں پر جب آپ کھانا کھائیں گے تو آپ حلال کھانا کھائیں گے، یعنی وہاں سے کوئی سبزی کھا لیں وغیرہ وغیرہ، تو وہ تو ٹھیک ہے، یعنی کہ وہاں کھانا کھانے میں، وہ سبزی دال کھانے میں تو کوئی حرج نہیں۔ لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو برتن ہیں ان کی تمیز تو نہیں نہ کی جائے گی وہاں پر۔ وہ جن کا ہوٹل ہے، خاص طور پہ اب جو باہر کے ممالک کے لوگ ہیں، یورپین ممالک جو ہیں، ان میں اب وہ برتنوں کی تمیز تو کریں گے نہیں کہ بھئی اس میں ہم وہ خنزیر کا گوشت ڈال کے دیتے ہیں، جس میں ہم جو ہے کوئی وہ چکن ڈال کے دیں گے، نہیں، ان کے لیے تو برتن سارے ایک سے ہی ہیں۔ لہٰذا وہاں اس کے مد مقابل اگر کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پر آپ کو اطمینان ہے کہ یہاں پر کوئی دوسرا گوشت نہیں ہوتا، صرف حلال جانوروں کا گوشت ہی ہے، تو آپ اس کو ترجیح دیں، بھلے آپ کو تھوڑا دور جانا پڑے، اس کو ترجیح دیں، چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتقوا الشبہات، ایک حدیث یہ ہے اتقوا الشبہات ان الحلال بین والحرام بین وبینہما مشتبہات، حلال بھی واضح، حرام بھی واضح، اور ان کے درمیان کچھ شک شبے والی چیزیں ہیں۔ من وقع فی الشبہات وقع فی الحرام، جو شبہات والی چیز میں پڑ گیا وہ حرام میں پڑ گیا، اور جس نے اپنے آپ کو شبے والی چیز میں بچا لی اس نے اپنے دین، اپنی عزت کو بچا لیا۔
تو एक हदीस में आता है दा मा युरीबुका इला मा ला युरीबुका, उन चीजों को छोड़ दो जिनमें शक है और उन चीजों को अपना लो जिनमें कोई शक नहीं है। तो लिहाजा बेहतर यही है कि वहां पर आप ना खाएं, वहां खाएं जहां पर कोई शक शुबा नहीं। लेकिन अगर आप ऐसे इलाके में जहां उसके अलावा कोई होटल नहीं है तो मजबूरी, तो फिर आप उस बर्तन को धोएंगे, उसकी तसल्ली करेंगे, तशफ़ी करेंगे, तो फिर खा सकते हैं। या जैसा कि आजकल तो सहूलत है, आर्टिफिशियल जो बर्तन चले हों उनमें खा लें, लेकिन बचने की हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए। जी। जज़ाकल्लाह खैर। शेख, दूसरा सवाल है, क्या हम हैज़ वाले कपड़े दूसरे कपड़ों के साथ धो सकते हैं? हाँ, धो सकते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं है। वो कपड़ों को देखें, अब इसमें और जो दूसरे मसाइल हैं वो अलग हैं, खान की जो मसाइल हैं, लेकिन इन कपड़ों को हम धो सकते हैं। चूंकि जब एक पानी इन कपड़ों को साफ कर देता है तो जाहिर बात है वो बाकी कपड़ों को भी पाक कर देगा, तो सब एक उसमें पानी के साथ धुल रहे हैं ना, तो वो सारे ही पाक हो जाएंगे। तो उसमें कोई मुज़ायका नहीं है, कोई हरज नहीं है। लेकिन अगर कोई अलग से धोना चाहे तो वो धो ले, अगर धोना चाहे तो ठीक है, उसमें कोई मुज़ायका नहीं, किसी किस्म का कोई मुज़ायका नहीं। एक सवाल है कि क्या गधी का दूध हलाल है? अब जो जंगली गधी होगी, अब जाहिर बात है जब उसका गोश्त हलाल है तो उसका दूध भी हलाल होगा। अब जो घरेलू जो गधा है, तो गधा या गधी है, उसका ना गोश्त हलाल है तो ना उसका दूध हलाल है। तो जो वहशी है, जंगली है, उसका हलाल है, वो गोश्त भी हलाल है और उसका दूध भी हलाल होगा। जी। जी। अ, लिखा है कि प्रीवियस क्लास में चांदी के बर्तन में खाने को मना किया है। फिर शादी अ, में वो जो शादी में शायद कोई ग्लास दिया जाता है, चांदी के प्याले में दूध पेश किया जाता है। हाँ तो तो ये क्या किया? हाँ देखो जी, बात ही है। अब अहकाम तो एक ही होंगे ना, ऐसा तो नहीं शादी भी किसी को रुख्सत दे दी जाए, दूल्हा मियाँ को दूध पिलाना ही है। पहली बात तो वो दूध पिलाना ही जायज़ नहीं है इस तरीके से कि वो जो दुल्हन की बहनें आती हैं जमघटे में और बेपर्दगी के साथ, और फिर जनाब वो दूध पिलाई की रस्म होती है और उसमें पूरा छेड़छाड़ होती है, हंसी मजाक होता है। शरन तो यही काम जायज़ नहीं है। तो जब ये काम जायज़ नहीं है तो फिर अगले लवाजिमात तो बहरहाल ख़ास तौर पर जो चांदी का गिलास उस वक़्त भी, वो भी उस वक़्त भी जायज़ नहीं है, उस वक़्त भी हलाल नहीं है। अगर दूध पिलाना ही है तो उस बर्तन में पिलाओ जो हलाल है। लेकिन हमारे यहाँ बुनियादी तौर पर शादी पे इल्ला माशाल्लाह 5 उंगलियां तो बराबर नहीं है, लेकिन शादी पर सिर्फ जो निकाह की रस्म होती है ना ज्यादा, वही शरीयत के मुताबिक होती है। बाकी तो सारे काम इल्ला माशाल्लाह इल्ला मन रहीम रब्बी, वो गैर शरई ही होते हैं। तो एक बंदे ने, किसी ने पूछा ना कि जी अगर वो हराम खाने में लोगों के बकरे, छतरे, दुम्बे, ऊंट हराम तरीके से चोरी करके वो खा जाता है, लेकिन वो मसला पूछने आ गया जी अगर हलक में मच्छर चला जाए तो ये बताओ ये हलाल है कि हराम है। तो उससे कहा भाई तू इतने बड़े बड़े ऊंट खा गया है और मक्खी मच्छर का तो पूछ रहा हलाल है हराम। तो इसका मतलब ये है कि ये जो सारी रसूमात हैं, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 शादियां करके दिखाई हैं, 4 अपनी बेटियों की शादियां की हैं, हजारों सहाबा कराम की शादियां की हैं, तो उनमें हमें ये रसूमात मिलती ही नहीं हैं। तो लिहाजा ये रसूमात भी ठीक नहीं है और इस रस्म के तौर पर चांदी गिलास में दूध पिलाना भी ठीक बिल्कुल नहीं है। अच्छा, जज़ाकल्लाह खैर शेख। ये जो मेकअप के सामान में ये लोग अल्कोहल यूज़ करते हैं, तो हाँ क्या वो लगा के इस्तेमाल करके वो क्रीम वग़ैरह, क्या नमाज़ पढ़ी जा सकती है? हाँ, पहली बात तो ये है, वो जो अल्कोहल है ना जी, अगर तो वाकयातन वो अल्कोहल है तो पहली बात तो ये आएगी, लगाना बाद की बात है, उसका खरीदना आएगा। तो खरीदना जो हराम चीज है उसकी खरीदो फरोख्त भी हराम है। तो लगाना तो बाद की बात है, क्योंकि उसमें लिखा होता है कि इसमें इतने फीसद अल्कोहल है, सारे अज्जा जो होते हैं ऊपर लिखे होते हैं, तो आप उसमें वो अल्कोहल के पैसे भी दे रहे हैं ना जी। तो इसका मतलब है पहले तो खरीदो फरोख्त आ गई, तो लिहाजा वो खरीदो फरोख्त जायज नहीं है। तो फिर उसका शराब अगर उसमें है तो शराब को अपने जिस्म पर लगा कर, एक हराम चीज को लगा कर आप नमाज पढ़ेंगे तो वो भी दुरुस्त नहीं है। तो लिहाजा इन चीजों से बचना चाहिए।
جزاک اللہ خیر شیخ. نیکسٹ سوال یہ ہے کہ سگریٹ یا حقہ اس سے نشہ نہیں ہوتا تو کیا یہ جائز ہے؟ ہاں دیکھو اس میں نشہ نہیں ہوتا، تو پہلی بات تو یہ کہ اس میں نشہ ہوتا ہے. جو لوگ کہتے ہیں نشہ نہیں ہوتا، جو لوگ کہتے ہیں نشہ نہیں ہوتا، تو جو ایک بندہ سگریٹ پی رہا ہے اتنے عرصے سے، آپ اس سے کہیں ذرا سگریٹ چھوڑ کے دکھاؤ تو وہ یہی بات کہے گا کہ چھوڑی نہیں جاتی، چھوڑنی بہت مشکل ہے. بھئی چھوڑی کیوں نہیں جاتی؟ چونکہ اس کی طلب ہوتی ہے. تو جب اس کی طلب ہوتی ہے تو اس کا مطلب وہ ایک نشے کی طلب ہے. اچھا دوسری بات یہ ہے، کوئی کہہ سکتا ہے دیکھو جی طلب ہی ہوتی ہے نا، اس سے کوئی عقل پہ کوئی فطور تو نہیں نہ آتا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بندہ شراب پینے کا عادی ہو گیا، اب وہ اگر فرض کر لو 5 گلاس پیتا ہے تو تب جا کر اس کو کوئی نشہ آتا ہے، لیکن اگر 1 گلاس پیتا اس سے تو اس کو نشہ نہیں آتا، چونکہ اس کی عادت ہوگی. تو کیا اس کو 1 گلاس پینے کی اجازت دے سکتے ہیں ہم؟ کیونکہ اس 1 گلاس پینے سے اس کو نشہ تو نہیں آ رہا. وہ بھی یہ کہہ سکتا ہے دیکھو جی آپ نے کہا تھا کہ شراب تو وہ ہوتی جس کو پینے سے انسان کو نشہ چڑھ جائے، تو میں نے آپ کے سامنے 1 گلاس پی لیا، گھنٹوں آپ سے باتیں کروں گا، مجھے تو نشہ نہیں چڑھ رہا. اور بھائی وہ ہے تو شراب نا، تو وہ شراب تو جو کل مسکرین حرام، تو اس کا قلیل بھی حرام ہے، کثیر بھی حرام ہے. تو ایسے ہی جو یہ نشہ ہے سگریٹ ہے، کیا اس کے اندر وہ نکوٹین نہیں ہوتا؟ وہ بھی اس کے اندر ہوتا ہے. اور دوسری بات کچھ بھی نہ ہو تو اس سگریٹ پینے کا، حقہ پینے کا کوئی ایک فائدہ بتایا جائے کیا ہے؟ اس سے منہ میں بدبو پیدا ہوتی ہے یہ الگ بات ہے، پیسے کا ضیاع ہوتا ہے الگ بات ہے، اور انسانی صحت کے لیے انتہائی مضر ہے یہ الگ بات ہے. اور اس سے تو اب کینسر، اب جو سگریٹ ہے اس کے اوپر محکمہ صحت میں لکھا ہوتا ہے تمباکو مضر صحت ہے، محکمہ صحت، اور اس کے اوپر پھر ڈبی کے اوپر ایک وہ بنا دی گئی تصویر جس میں منہ کا کینسر دکھایا گیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ساری چیزیں نشاندہی کر رہی کہ یہ کام درست نہیں ہے. تو لہذا فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ ولا تلقوا بایدیکم الی التہلکہ، تم اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. لہذا اس میں فضول خرچی بھی ہے، انسانی جان کا ضیاع بھی ہے، اور منہ کے اندر بدبو پیدا ہوتی ہے. یہ ساری چیزیں اس کے اندر ہیں. تو ان ساری مجموعی صورتوں چیزوں کو جب ہم دیکھیں گے تو پھر ہم یہی کہیں گے کہ یہ ناجائز ہے، اس کا استعمال نہیں کرنا چاہیے. جی جزاک اللہ خیر شیخ. ایک اور سوال ہے. یہ پوچھ رہی ہیں کہ پریگننسی کے بعد آئی تھنک یہ لکھ رہی ہیں 45 دن کے بعد اگر عورت ناپاک ہوتی ہے تو کیا وہ کیا اس کے ساتھ بیٹھنے سے ناپاک ہو جاتے ہیں؟ ہاں دیکھو بھائی بات یہ ہے کہ جو ایک مسلمان خاتون ہے نا، وہ کسی بھی حالت میں ہو جی وہ ناپاک نجس نہیں ہوتی. کسی بھی حالت میں ہو تو نجس نہیں ہوتی، وہ خود بھی نجس نہیں ہوتی کسی بھی حالت میں. تو اس کے ساتھ بیٹھنے والا تو نجس ہو ہی نہیں سکتا. کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ حیض کے ایام میں تھیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے چٹائی پکڑاؤ. تو انہوں نے آگے سے یہی کہا کہ اللہ کے رسول میں حیض سے ہوں. تو آپ نے فرمایا ان حیضتک لیست بیدک، کہ تیرا حیض تیرے ہاتھ میں نہیں ہے. حضرت عائشہ فرماتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ میں حیض کی حالت میں ہوتی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر مبارک میری گود میں رکھ دیا کرتے تھے، میں آپ کا سر دھویا بھی کرتی تھی، کنگھی بھی کیا کرتی تھی. تو اب اگر ایسی کوئی بات ہوتی تو پھر تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ایسا نہ کرتے، اور ہماری ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی نہ بتاتی. تو لہذا حیض کے ایام میں، یا وہ جو صورتحال آپ نے بتائی ہے ان ایام میں، یا بچے کی ولادت کے بعد جو عورت نفاس کے دنوں سے گزر رہی ہوتی ہے ان ایام میں عورت نجس نہیں ہوتی. ایک حدیث میں واقعہ یہ آتا ہے، ایک صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ مجھے غسل کی حاجت تھی، میں غسل مجھ پر فرض تھا لیکن میں نے بھی غسل نہیں کیا تھا. تو میں آ رہا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوگی، آپ کے ساتھ چلنے لگا. اب میرے دل میں یہ بات تھی، خیال تھا کہ میں اس حالت میں ہوں، حضور کے ساتھ ہوں. تو میں پھر آپ جب آگے سے کوئی صحابی ملے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے باتیں کرنے لگے اور میں چپ کر کے کھسک گیا. تو جب میں واپس آیا تو آپ نے پوچھا ابو ہریرہ تم کہاں گئے تھے؟
تو انہوں نے کہا جی میں اسی حالت میں تھا، تو آپ نے اس وقت فرمایا سبحان اللہ کہ مومن تو نجس ہوتا ہی نہیں ہے۔ آپ اس بات کو سمجھ رہے ہوں گے کہ بھی غسل کی جب فرض تھا تو اس حالت میں بھی آپ نے فرمایا مومن نجس نہیں ہوتا، تو لہذا مسلم جو خاتون ہے وہ نجس نہیں ہوتی، وہ کسی بھی حالت میں۔ جی جی شیخ، یہ پھر پوچھ رہے ہیں کہ الکوہل، دو سوال ہیں کہ پھر ہم ہوں نماز میں جب پرفیوم لگا کے پڑھتے ہیں اس میں بھی ہوں تو الکوہل ہوتا ہے، اور پھر وہ بچوں کے کاف سیرپ میں بھی الکوہل ہوتا ہے، تو پھر کیا کیا جائے؟ ہاں، اب اس میں دو باتیں، ایک تو یہ ہے کہ جو اب یہ الکوہل ہے نا، اب اس میں وہ بتاتے ہیں کہ جب پرفیوم وغیرہ میں الکوہل لگاتے ہیں نا، تو وہ جب ہم وہ شاور مارتے ہیں تو وہ الکوہل فضا میں اڑ جاتی ہے اور جو خوشبو وہ کپڑوں کو لگتی ہے، تو لگانے والوں کا یہ کہنا ہے۔ دوسرا، جو سیرپ وغیرہ میں ہوتا ہے یا ہومیوپیتھک کی جو ادویات ان میں ہوتا ہے، ان کے بارے میں ان لوگوں کو کہنا یہ الکوہل دو قسم کے، ایک الکوہل وہ ہے جس کو ہم پیتے ہیں اور پی کر کے نشہ چڑھتا ہے، ایک وہ الکوہل، اور یہ الکوہل وہ ہوتا اس کی قسم میں سے ہی ہے لیکن اس سے کوئی نشہ وغیرہ چڑھتا نہیں ہے، اس کو بطور نشہ کے کوئی استعمال بھی نہیں کرتا ہے، تو یہ ان لوگوں کا ایسا کہنا ہے یہ بات۔ تو اب جو پرفیوم وغیرہ ہے اس میں بھی بات تو وہی آئے گی کہ لگانا بعد میں ہے، خریدنا پہلے ہے، تو اب اگر وہ الکوہل ہے واقعتاً تو پھر اس کا خریدنا ہی ٹھیک نہیں ہے۔ اب ہم یہ عذر بہانہ کریں دیکھو جب اگر لگانا ہی ٹھیک نہیں ہے تو پھر ہم پرفیوم کہاں سے لگائیں گے؟ بھئی پرفیوم چھوڑو، اتنے اچھے اچھے وہ عطر موجود ہیں، خوشبوئیں موجود ہیں، آپ خوشبو استعمال کر لیں، اور خاص طور پہ جو خواتین ہیں ان کے لیے تو پرفیوم استعمال کرنا شرعاً جائز ہی نہیں ہے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ جو عورت خوشبو لگاتی ہے اور وہ لگا کر بازار جاتی ہے اور پھر لوگ اس کی خوشبو سونگھ کر اسی طرح متوجہ ہوتے ہیں تو فرمایا فہی زانیت، یہ تو زانیہ عورت ہے، تو لہذا اس طرح خوشبو لگا کے باہر جانا نہیں چاہیے۔ اور مرد و خواتین کی خوشبو کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عورت کی خوشبو وہ ہے جس میں رنگ ہو مہک نہ ہو، اور مرد کی خوشبو وہ ہے جس میں خوشبو ہو اور رنگ نہ ہو۔ لیکن ہمارے ہاں تو اس وقت مرد و خواتین ماشاءاللہ وہ مردوں کی چیزیں عورتیں اور عورتوں کی چیزیں مرد خوب استعمال کر رہے ہیں، تو لہذا یہ پرفیوم جو ہے جس میں الکوہل واقعتاً ہے اور وہ وہی الکوہل ہے جس کو ہم شراب کہتے ہیں، جس کے پیچھے نشہ آتا ہے، پھر تو اس کا خریدنا بھی ٹھیک نہیں، اس کا لگانا بھی ٹھیک نہیں، اور اس کا سیرپ میں ملا کر استعمال کرنا بھی ٹھیک نہیں ہے۔ اب زیادہ سے زیادہ میری بات کا جواب سن کر کوئی کہہ سکتا ہے کہ جی پھر اتنی کھانسی وغیرہ ہوتی ہے پھر ہم کہاں جائیں کیا کریں؟ تو یہ امت مسلمہ کی اور ہم مسلمانوں کا یہ مسئلہ ہے نا، انہوں نے اس چیز کا حل نہیں نکالا، وہ جو کفار ہیں انہوں نے یہ نسخے بنا بنا کر ہمیں دے دی اور ہم ان کو استعمال کر رہے ہیں، تو لہذا کیا اب ہمیں وہ جو چیز دیں گے ہم اس کو استعمال کرتے ہی جائیں گے؟ نہیں، اس کے علاوہ دوسری چیزیں موجود ہیں، دیسی چیزیں موجود ہیں، ان کو پی کر کے کھانسی کا علاج ہو سکتا ہے، گلے کا علاج ہو سکتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ تو اس کا مطلب ہم یہ نہیں کہہ سکتے اگر ہمارے پاس یہ حرام چیزوں کی ایک فہرست موجود ہے تو لہذا میں نے وہ لینی ہے کیونکہ ان کے متبادل حلال چیز نہیں ہے، تو یہ کوئی عذر بہانہ نہیں ہے۔ جی جزاک اللہ خیر شیخ۔ ٹھیک ہے جی۔ I think so، جی میں یہی دیکھ رہی تھی کہ سوال موسٹلی ریپیٹڈ ہی ہیں۔ ٹھیک ہو گیا جی، تو چلو اب کسی نے اگر اور کرنا ہوگا تو وہ پھر وہ اصل میں میرا نا ٹیلی گرام کا وہ اتنا چلتا نہیں ادھر، میں نے بتایا بھی تھا اس میں کچھ مسئلے مسائل ہیں ادھر، تو میرا جو ہے واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ اگر نوٹ کرنا چاہیں تو لوگ کر لیں واٹس ایپ پہ، کیونکہ مجھے کافی آسانی ہو جائے گی، تو وہ جو اس پہ سوالات بھیج دیں گے تو کافی آسانی ہو جائے گی۔ تو نمبر ہے میرا 0321 4944420، 0321 494420۔ تو اب کوئی واٹس ایپ پہ بھیجنا چاہے تو میرے لیے کافی آسانی ہو جائے گی انشاءاللہ، پھر آپ کے سوالوں کے جواب وہاں دے دی جائیں گے۔ تو ہم اپنی کلاس کے اختتام کرتے ہیں اور دعا پڑھتے ہیں۔ سبحانک اللہم
وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔